سٹارٹ کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ جو ہے اپنے محبوب کو کیسے حاصل کر سکتے ہیں, پسند کی شادی کیسے کر سکتے ہیں. بہت ہی مجرب عمل ہے, بہت ہی عزم و دام عمل ہے. آپ خود بھی کیجئے, اپنے فرینڈز تک بھی شیئر کیجئے. فرینڈز, آپ نے جو ہے جب عروج ماہ یعنی کہ جب آپ میاں چاند نکلے گا اس وقت آپ جو ہے کسی بھی جمعرات کو آپ جو ہے یہ شروع کر سکتے ہیں. اس عمل کو آپ نے 21 مرتبہ جو ہے 21 یوم تک آپ نے جو ہے اس عمل کو کرتے رہنا, اور بعد نماز عشاء جب آپ اپنے بستر پر لیٹ جائیں, باوضو ہو کے اپنے بستر پر لیٹیے, پاک صاف ہو آپ کا بستر, آپ نماز عشاء کے بعد جو ہے جب آپ اپنے بستر پر لیٹ جائیں اس وقت آپ جو ورڈ پڑھیں گے وہ یہ ہے قد شغاف آہا خبن. یہ جو لفظ ہے آپ نے تقریباً 100 مرتبہ پڑھنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتی چلوں کہ آپ نے اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. فرینڈز, تقریباً جتنے بھی میں آپ کو عمل بتا چکی ہوں, جتنے بھی وظیفے بتائے ہیں اس میں ہر کسی میں میں نے آپ کو کلیئر کیا ہے کہ آپ جو بھی وظیفہ کریں اس کے اول و آخر 11 مرتبہ جو ہے درود پاک ضرور پڑھ لیا کریں. اور جو میں نے آپ کو درمیان میں ورڈ بتائے ہیں قد شغاف آہا خبن, یہ آپ نے پڑھنا ہے تقریباً 100 مرتبہ, اور آپ اس کو لیٹ کر پڑھ لیجئے. اور پڑھتے وقت اپنے محبوب کا جو تصور ہے وہ اپنے مائنڈ میں رکھنے, اور آپ نے کسی سے یہ عمل کرتے وقت آپ نے کسی سے بھی بات نہیں کرنی, بلکہ آپ کا عمل جیسے ہی ختم ہو آپ خاموشی سے سو جائیں, بغیر کسی سے بات کیے سو جائیں. اور اس عمل کو آپ نے تقریباً 21 ڈیز یعنی کہ 21 دن تک آپ جو ہے اس عمل کو کر سکتے ہیں. انشاءاللہ تعالی 21 دن کے اندر اندر آپ کو کامیابی ملے گی, آپ کا محبوب جو ہے وہ آپ کے سے ملنے کے لیے بےتاب ہوگا, آپ جو ہے پسند کی شادی کر سکیں گے, یا پھر آپ جو ہے کسی کو چاہتے ہیں تو وہ آپ کے کلوز ہو جائے گا. تو فرینڈز, آپ کسی بھی ناجائز حاجات کے لیے یہ عمل نہ کیجئے, اور جو ہے اس عمل کو پورے یقین اور اعتماد کے ساتھ کیجئے. پاک صاف لباس پہنے, اور جو ہے پنجگانہ نماز ادا کریں. اس کے ساتھ ساتھ آپ قرآن پاک کی روزانہ تلاوت کیجئے, اپنے رب پر پورا بھروسہ رکھ کر آپ یہ عمل کیجئے, انشاءاللہ تعالی آپ کو کامیابی ہوگی. تو فرینڈز, یہ تھا میرا آج کا جو ہے وظیفہ جو کہ میں نے آپ تک شیئر کر دیا ہے. یقیناً آپ کو یہ میرا وظیفہ پسند آیا ہوگا, اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ جو ہے فیس بک پیج پہ جو ہے محبت کے وظائف و عملیات آپ اس کو بھی لائک کیجئے, اور جو ہے محبت کے وظائف و عملیات جو ہے گروپ بھی ہے, آپ اس کو بھی جو ہے جوائن کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کو کسی قسم کا کوئی مسئلہ آ رہا ہے تو آپ کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں.